ہے بھی آفیسر محبت تعلیم موجود جی سڑے نہیں تھا جی اعلان کرنے پہ جی مشہر آؤ سی جی رات میں بڑے وی آئی پی شہر حضرات موجود ہیں وقتی پر بھی آ گیا جی دھونا کشتیاں کال ہو سکتی اچھا جی کال کشتیاں ہی ہو سکتی واہ گورایا واہ کبڈی تو ڈاٹیاں کشتیاں اعلان ہو گیا جمیل شنیور سے 18,000 کا مقابلہ سن ہاتھ میں کھانی بلوچ کا ہائے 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 بلوچ ہائے بلوچ ہائے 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 ہاتھ ملے کی میں کھنڈ گیا
بڑی مہربانی جی مار خضر صاحب جی